بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سورة البقرة سے جو ہر رکو سے ایک پیغام حاصل کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں، انشاءاللہ اس کی آخری نشست رہے گی. اب تک ہم 22 رکو سے 22 آیت یعنی 22 الگ الگ پیغامات حاصل کرنے کی کوشش کیے ہیں. انشاءاللہ آج کی نشست میں دو رکو لیں گے، یوں تو 40 رکو ہیں لیکن ہم دو رکو اس سلسلے کو اختتام کریں گے انشاءاللہ. رکو نمبر 32 میں آیت نمبر 243 سے 248 تک تھے. زندگی کے بہت سارے معاملات میں جو ہمارے لیے عادت بن گئی لیکن ہم غور و فکر نہیں کرتے اس معاملے پہ، اس ایک عادت کا جائزہ لیں. وہ ایک عادت ناشکری کی شکل میں ہمارے اندر اگر بس گئی ہے تو اس کو نکال کر باہر پھینکنا ضروری ہے. کئی باتیں ایسی ہوتی جس کو ہم حقیقی طور پہ ناشکری کرتے لیکن سمجھتے نہیں کہ ناشکری ہو رہی. اللہ عز و جل اس رکو میں ایک آیت کے ذریعے اسی طرف ہم کو پیغام دلاتے ہیں. اس رکو کا بنیادی کانسیپٹ یہ ہے کہ اس رکو میں پہلے کی امتوں کے حالات اور ان کے اندر بزدلی جو تھی اس کے راہ تذکرہ کیا گیا ہے. دوسرا، اس رکو میں اللہ کی راہ میں جہاد اور اللہ عز و جل کی راہ میں مال خرچ کرنے کی فضیلت کا بیان ہے. تیسری بات، اس رکو میں بنی اسرائیل کے چند حالات کا تذکرہ بھی کیا گیا ہے. اس رکو سے جس اہم آیت سے ہم پیغام حاصل کرنے کی کوشش کریں گے وہ آیت نمبر 246 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل أسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا إلا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا أو أبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم واللہ علیم بالظالمین. رمضان کا مہینہ اختتام پہ ہیں، یہ آیت ہمارے سامنے. لگ بھگ آدھا رمضان، آج 15ویں شب اور مزید 15 دن کے لیے ہم آگے بڑھ رہے ہیں. بہت ہی اہم پیغام ہمارے لیے. اللہ عز و جل نے کہا، قوم نے کہا کہ کسی کو ہمارا بادشاہ بنا دیجئے تاکہ ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں. قوم پہلے بری، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دیجئے، ایک قوم گزری تاکہ ہم آپ کی راہ میں بادشاہ کے ساتھ مل کے فورس بن کے پوری طاقت ہتھیار کے ساتھ جہاد کریں گے. پیغمبر نے کہا کہ ممکن ہے جہاد فرد ہو جانے کے بعد تم جہاد نہ کرو. انہوں نے کہا بھلا ہم اللہ کی راہ میں جہاد کیوں نہیں کریں گے، ہم تو اپنے گھروں سے اجاڑے گئے ہیں اور بچوں سے دور کر دیے گئے ہیں. پھر جب ان پر جہاد فرد ہوا تو سوائے تھوڑوں کے، توجہ دیجئے، جب ان پر جہاد فرد ہو گیا تو سوائے تھوڑے سے لوگوں کے سب پھر گئے، اور اللہ تعالیٰ ظالموں کو خوب جانتا ہے. اس آیت سے بنیادی پیغام مجھ کو اور آپ کو یہ ملا کہ رمضان کا مہینہ آیا، گھر کے سب لوگ افطار کر رہے ہیں، گھر کے سب لوگ سحور کر رہے ہیں، گھر کے سب لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، گھر کے سب لوگ تراویح پڑھ رہے ہیں. اگر سب لوگوں میں اگر ہم بچھڑے ہوئے رہ گئے سال بھر کی طرح تو لوگ کیا کہیں گے بھائی؟ تو لوگوں کی نظروں میں برا محسوس نہیں ہونے کے لیے ایک عادت کے طور پہ اگر ہم تراویح کو آ رہے ہیں تو شاید یہ قبول ہونے والی بات نہیں. اس لیے کہ عبادت کی قبولیت کے جو شرط ہے وہ اخلاص ہے، خالص اللہ عز و جل کے لیے ہونا، کسی کے پریشر میں، کسی کے دباؤ میں، کسی کو دکھانے کے لیے، کسی کے سامنے اپنے آپ کو دیندار ثابت کرنے کے لیے، یا خود اپنی ذات کو ایک مہینے کا مسلمان ثابت کر لینے کے لیے رمضان میں آپ عبادت کے لیے مت آئیے، خالص اللہ عز و جل کے لیے آئیے. دوسری چیز یہ مان کر آنا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں خاص طور پہ راتوں کے قیام کا ہم کو حکم دیے.
لیکن آیت کے جس آخری حصے سے ہم پیغام حاصل کرنے کی کوشش کریں گے کہ تھوڑوں کے سوا جب وقت آ گیا میدان میں اتر کے کام کرنے کا، بڑی بڑی باتیں کر لیے، آٹھ آٹھ رکعت تراوی پڑھ لیے، تین تین رکعت وتر پڑھ لیے، روتے چلے گئے، بیس بیس پندرہ پندرہ منٹ کی دعا چل رہی تھی، لمبے لمبے سجدے چل رہے تھے، ایک ایک رمضان میں تین تین قرآن لوگوں کا جو سو ختم ہو گیا، صبح شام پڑھ رہے تھے، لیکن جب یہ ٹریننگ کیمپ ختم ہو کے، یہ تربیت ختم ہو کے شوال کا چاند جو سو نظر آ گیا، اللہ عز و جل کلہا تولو الا قلیل منہم، تھوڑوں کے سوا سب مسجد چھوڑ کر بھاگ گئے، اور اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے۔ اب جو چھوڑ کے بھاگنے والا ہے انہیں اللہ کی نظر میں ظالم ہے، ظالم مطلب اپنی جان پہ ظلم کرنے والا، اللہ کو دھوکہ دینے والا۔ قوم ایسی نکلی، انبیاء کرام نے کہا کہ بھائی جہاد کا بڑا بڑا نعرہ لگا رہے ہم، بڑی بڑی نمازوں کی لے آگے، پیغام اس آیت سے مل رہا کہ اللہ عز و جل کی راہ میں لوگ جو چار چھ آٹھ کو دیکھ کے جوش میں آ گئے، طاقت کو دیکھ کے جوش میں آ گئے، لوگوں کو دیکھ کے جوش میں آ گئے، خیرات کو دیکھ کے جوش میں آ گئے، مجمع کو دیکھ کے جوش میں آ گئے، دعاؤں میں رونا دیکھ کے جوش میں آ گئے۔ لیکن جب حقیقی بات آ گئی کہ اب تمہیں سال بھر کی تربیت جو ختم ہو گئی ہے، تھوڑوں کے سوا قلیلوں سب بھاگ گئے۔ پندرہ رمضان میں کئیوں مسجدوں کا حال دیکھی، اکثر بھاگ گئے، اور اللہ کے قریب ایسے لوگ ظالم ہیں۔ شیخ بن باز رحمۃ اللہ سے پوچھا گیا، ایسا آدمی جو رمضان میں نماز پڑھتا ہے، رمضان کے بعد نماز نہیں پڑھتا، اس نے کہا یہ اللہ کو دھوکہ دینے والا آدمی، یہ اللہ کو دھوکہ دینے والا آدمی ہے، ایسوں کی نماز کوئی فائدے کا نہیں، ایسوں کا روزہ کوئی فائدے کا نہیں، بجز یہ کہ بس ایک عادت کے طور پہ کام کر لے رہے ہیں۔ تو ایسا معاملہ ہمارا نہیں ہونا چاہیے، اللہ قلیل منہم، تمہارے میں تھوڑے باقی رہ گئے، باقی سب چلے گئے، اور اللہ عز و جل کو ہمارے تھوڑے عبادت کرو یا پورے عبادت کرو، کوئی اللہ کا فائدہ نہیں ہے اس میں۔ آپ ایک عبادت کرتے ہیں آپ کا فائدہ ہے، آپ سب مل کے عبادت کرتے ہیں آپ سب کا فائدہ ہے، لیکن اللہ عز و جل چاہتا ہے یہ ماہ رمضان کے ذریعے، ایک مہینے کی تربیت کے ذریعے تمہاری ایسی تربیت ہو جائے کہ تمہارے دلوں میں جس طرح ایمان جوش مار رہا ہے اس مہینے میں، سال بھر ایمان سے تم منور اپنی زندگیوں کو کر لو اور زندگی پر جو سو کامزن رہو۔ الا قلیل منہم۔ دوسری بات جو اس آیت سے ہم کو ملی وہ یہ، الا قلیل منہم، زندگی کے اندر جب تک جو سو خوشحالی ہے، جب تک جو سو بحالی ہے، جب تک بہار ہے، ایک تو عبادتوں کی، دوسرا مال کی، پیسے کی، کھانے کی، کپڑے کی، گاڑی کی، بیویاں ہیں، بچے ہیں، جب تک سب ہے آدمی مسجد میں پابندی سے دکھتے رہیں گا۔ لیکن جہاں اللہ عز و جل کو جو آزماتے، الا قلیل منہم، تھوڑے ایمان والے ٹک جاتے ہیں، باقی سب آزمائشوں کو دیکھ کے بھاگ جاتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ عز و جل نے ہماری اس فطرت کا تذکرہ کیا سورہ یونس آیت نمبر 12 میں، وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُونَا إِلَىٰ ضُرٍ مَسَّهُ كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْمُسْرِفِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ پہلا تذکرہ، کوئی انکار نہیں کر سکتا یہاں بیٹھے ہوا، اور عورتوں میں سے تو اور بھی انکار کر ہی نہیں سکتے، اور جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ کیا کرتا ہے، پکارتا ہے رب کو، کیسا، لیٹے ہوئے رہا تو پکارتا، بیٹھے ہوئے رہا تو پکارتا، کھڑے ہوئے رہا تو پکارتا، مانگتے رہتا اللہ عز و جل سے۔ شادی نہیں ہو رہا، لڑکی رشتہ مانگتے رہیں گی، نوکری میری لڑکا نوکری مانگتے رہیں گا، کاروبار لگا لیے کاروبار میں گرا اگر محسوس نہیں ہو رہا، کاروبار اگر محسوس نہیں ہو رہا، بزنس مانگتے رہیں گا، بزنس میں اور فائدہ مانگتے رہیں گا، پیسے پہ پیسہ مانگتے رہیں گا، فائدے پہ فائدہ مانگتے رہیں گا، ویزا نہیں لگ رہا ویزا مانگتے رہیں گا، کیا مزاج رہیں گا اس کا، او قائدن او قائمہ، بیٹھے ہوئے لیٹے ہوئے کھڑے ہوئے پکارتا، عبادتوں میں پکارتا، اعتکاف میں رہ کے پکارتا، تراوی میں رہ کے پکارتا، سجدے میں جاتا پکارتا، قرآن پڑھتے رہتا پکارتا۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب ہم اس کی تکلیف اس سے ہٹا دیتے ہیں، ہٹ جاتی تکلیف، مصیبت میں تھا دعائیں قبول ہو گئی، راحت مل گئی، جب اس کی تکلیف اس سے ہٹا دیتے ہیں وہ انسان ایسا ہو جاتا ہے جیسا تکلیف کے موقع پہ کبھی اللہ کو پکارا ہی نہیں تھا۔ کس کو پکار لیے تھے؟ آج ہم جو بھی مقام پہ ہے ہمارے بڑے بھائی کی وجہ سے راتوں کی نیند حرام کر لیے، مگر ہمارے قدموں کو جمانے کے واسطے باہر سے ویزے بھی جاتے رہے،
آج جو ہے ہمارے ماں باپ کی وجہ سے ہے, ہمارے اما باپ سکا کھا لیے مگر آج ہم کو اچھا کھلانے پڑا تو ہمارے اما باپ کی بدولت ہے. اللہ کو بھول گئے, خالی اما باپ یاد رہ گئے, خالی بھائی یاد رہ گئے. یہ بھی تو بولو آج جو ہے سسرے کی جوڑے کی رقم کی وجہ سے, یہ نہیں بولتے خالی بھائی سے یاد رہ گئے فلائیں سے یاد رہ گئے, یہ بھی بولیے نا. کئی لوگ ہیں جو زندگی کی بنیاد جوڑے کی رقم پہ بنائے, جوڑے کی رقم پہ. کیسا وہ بستر پہ سونا کیسا دل بھرنا سمجھے نہیں آ رہا جو منکے لے کے آئے. الا قلیل منھم, زندگی میں جب تک بہار ہے دین پہ ٹکے ہوئے رہتے لوگ, جہاں زندگی میں اللہ تعالیٰ مشکل ڈالتا نکل جاتے, اور جب مشکل رہتی لیٹے بیٹھے کوڑے پکارتے, اور جب مشکل کو اللہ تعالیٰ اٹھاتے ایسا نیسا پکارے نہیں تھے اللہ تعالیٰ. معمولی مثال اگر آپ دیکھیے, گرمی کا موسم ہے لائٹ بند ہو گئی تو کر لیتے بیٹھتے دعا کرتے اللہ تعالیٰ لائٹ آ جائے اللہ تعالیٰ لائٹ آ جاؤ. جیسا لائٹ آئی سب سے پہلا کام رہتا فوری کھول لاسٹ اوور چل رہا, اب بھی دعا کر رہے تھے نا. ہوا کے لیے الحمدللہ کچھ بھی نہیں, فین چل رہا کولر چل رہا الحمدللہ کچھ بھی نہیں. معمولی معمولی باتیں زندگی کی, اللہ کو پکار دیا چھوٹی مصیبت میں بڑی مصیبت ہر چیز میں, مگر ایسا بھول جاتے جیسا کچھ تھا ہی. اما باؤ کو بڑی فکر رہتی بچی اچھے پیسے والے سسرال میں جانا, پکار رہے منا جا دعائیں اچھا جوڑا, باہر کا آدمی امریکہ کا دبئی کا سعودی کا کہیں کا بھی ویزا لگے وہاں مل گیا تو اچھا مل جاتا, بچی اتنی خوش رہتی. اب اس کے بعد اپنے قصے بہت محنت سے ڈھونڈ کے لائے بیٹی جوڑا ہے تمہارے واسطے, اللہ کو بھول گئے. جی بھائی کون دلا رہا اس کو, کیسا بھول جا رہے ہیں آپ. الا قلیل منھم, تھوڑوں کی سوا سب نکل جا رہے ہیں. یہ تو وہی قوم کا معاملہ جو جہاد کے میدان میں چلتی بولی جوش میں تھی لبریز تھا ایمان, مگر جیسا دشمن کو دیکھے پورے بھاگ گئے تھوڑے ٹیکے رہ گئے. الا قلیل منھم, دوسری فطرت اللہ عزوجل کہتے ہیں وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي إِنَّهُ لَفَرِيحٌ فَخُورٌ. دوسری مزاج یہ انسان کا, اور اگر ہم اس سے کوئی نعمت چکائیں دے, جو ہاتھ مار رہے نعمت, جہاں ہاتھ مار رہے ریال, جہاں ہاتھ مار رہے ڈالر, لوگاں پلٹ کے آ رہے انہوں وہیں ٹکے ہوئے الحمدللہ بارک اللہ, پھر نعمت کا مدہ چکھاتے ہیں, اس کے بعد نعمت کا مدہ چکھانے کے بعد اس سختی کے بعد جو اسے پہنچ چکی تھی تو وہ کہنے لگتا پہلے مشکل میں تھے, پوروں کو دیکھ رہے ہیں بھائی جو سو پلٹ کے آ جا رہے ہیں لوگاں دبئی سے سعودی سے پکڑ پکڑ کے گروپوں کے گروپ بھیجا دے رہے ہیں, انہیں ویزے کو اپلائی کرے ان کا لگ گیا, مشکل میں دعائیں کر رہے تھے ان کا لگ گیا, انہوں چلے گئے سب پلٹ کے آگے. تو اللہ تعالیٰ ایک فطرت کا مزاج بتا انسان کی, جب انتہائی مشکل میں تھا نعمتوں کا مزہ چکھا دیا مشکل ہٹا کے, تو جب مشکل ہٹ کے نعمتوں میں چلے جاتا تو کہتا ہے آہ مجھ سے برائی چلی گئی, یقیناً وہ تو بڑا اترانے والا شیخی خور بن گیا. پڑھنا میاں اچھا سرٹیفکیٹ آ رہے تو کچھ بھی نوکری ملتی, تم نہ کیا پلمبروں کے ویزے پہ جا کے واپس آ گئے شیخی آ گئی, مزاج تبدیل ہو گیا. سسرال زیادہ پیسے والا مل گیا تو بچی کا مزاج بدل گیا, ماں باپ کچھ بھول گئی انہیں, اپنی دھن میں اتنا نکل گئی کہ اماں باپ کو بھول گئی. یا جو ہے سو بیٹے کو سسرال سسرے بہت پیسے والے مل گئے, اتنی جو حضیری میں اتنی ساس سسرے کے پیرا دبانے میں نکل گئے, اما باپ کو پلٹ کر تک نہیں دیکھ رہے. یہ مزاج یہ بن گیا جب سختی کے بعد نعمت کا مدہ چکاتے اترانے لگتا آدمی, واہ یہ ہماری محنتوں کا نتیجہ ہے. اٹھے بیٹھے گاڑی ہونا, گاڑی جیسا دلا دیے سیدھا اسٹیکر کی دکان کو جا کے اس پہ لکھا لیتے ہیں مامس گفٹ ڈیڈس گفٹ, اللہ گفٹ نہیں شیخیاں اترانا. مصیبت رہی راحت آ گئی تو مشکل, راحت تھی مصیبت آ گئی تو مشکل, پھر کرنے والے کیا ہیں اپن. الا قلیل منھم, تھوڑوں کو چھوڑ کے سب بھاگ جا رہے ہیں,
لہذا اللہ عز و جل کے دین کو مضبوطی سے پکڑ کر رکھیں، ناشکری سے بچ کر رہیں گے، شیخی کرنے سے، اترانے سے، تکبر کرنے سے، گھمنڈ کرنے سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، بالخصوص النساء عورتیں. حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے جہنم میں عورتوں کی کثرت دیکھی ہے. صحابہ نے پوچھا کیا وجہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کفر کی وجہ سے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اللہ سے کفر کریں گے لوگ؟ کہا نہیں، اپنے شوہروں سے کفر کریں گے. کفر کے دو معنی عربی زبان میں علماء کرام نے کہ ایک ناشکری کے اور ایک انکار کرنے کے، تو یہاں ناشکری مراد ہے. کہا یہ اپنے شوہروں کی ناشکری کریں گی اور اپنے شوہروں کے اچھے اخلاق کی بھی ناشکری کریں گی، حتیٰ کہ اگر تم زندگی بھر ان کے ساتھ اس نے سلوک کرو اور اگر تمہاری کوئی ایک بات ہی نہیں ناپسند آئے تو جھٹ کہہ دیں گی مجھے تم سے زندگی میں کچھ سکون ملا ہی نہیں، کچھ سکون ملا ہی نہیں. تو عورتوں کو یہ فطرت بتا دی، اس کا مطلب یہ نہیں کہ عورتیں یہ بولے کہ دیکھو ہماری فطرت ہی اسے محسی کرنے والے، نہیں. آپ کو بتا دیا گیا، آگاہ کر دیا گیا، تمہارے میں فطرت ہے، سدھر جاؤ، سنور جاؤ، ناشکری مت کرو. ہوتا شادی سے پہلے آپ والد صاحب کے گھر میں تھے ہوں گے، بڑے گھر میں تھے ہوں گے، آپ کے منہ ہاتھ دھونے کے شیمپو، فیس واش، باڈی واش، ہر چیز تھا ہوں گا. جب میاں کے گھر کو آیا تو اس کی استطاعت اس وقت تو صرف لکس صابن کی ہے اور آپ کو نہیں جم رہا. ہوتا بھائی، شادی کرے تو آپ اس کے ساتھ بندھن میں جڑ گئے کہ خالی صابن، شیمپو، پیمپر، پاؤڈر، لپسٹک کے بعد شادی کریں. الا قلیل منہم، چند شکر گزار عورتوں کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، اکثر جہنم میں جانے والی ہیں. اللہ اکبر، اکثریت عورتوں کی جہنم میں دیکھی. تو شیخ بن باز رحمہ اللہ نے کہا اکثریت عورتوں کی جنت میں بھی اس اعتبار سے کہ ایک مومن کو کم سے کم دو ملنے والے ہیں. کتنے؟ دو. یہاں خالی بول لو دو، تو ون اگر ہے تو دو عورتیں ہیں جنت میں. جنت میں بھی عورتوں کی کثرت ہے، جہنم میں بھی عورتوں کی کثرت ہے. بنیادی چیز عورتیں یاد رکھیں، شوہر سے کفر کی وجہ سے، اس کے اچھے اخلاق کی کفر کی وجہ سے. آپ کتنا بھی اچھا کرو، پیراں دباؤ، سر دباؤ، آئیڈیکس لگاؤ، کچھ بھی کرو، پکا کے کھلاؤ، ایک بات آپ کی ناپسند آ گئی، کوئی بھی دنیا داری والی کوئی ایک بات ناپسند آئیں گی، جھٹ کہہ دیں گی کرے کیا بھائی، واشنگ مشین ہمارے ابا دیے سو، ٹھنڈا پانی پینے سو ہمارے فریج کا، یہ مسالے جو کھا رہے ہیں گرینڈر ہمارے گھر کا، سو رہے سو بستر ہمارا، کریز کیا. الا قلیل منہم، یہ ناشکری اچھی بات نہیں ہے. اللہ عز و جل سے جڑ کر رہیں، اللہ عز و جل کو ناشکری پسند نہیں ہے، ورنہ اکثریت عورتوں کی ناشکری کی وجہ سے جہنم میں جانے والی ہیں. آپ کی پھسلی ٹیڑھی ہے، مانا یہ بات، مگر اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے آپ ٹیڑھی رہتے ہوئے درست بھی رکھ سکتے. ٹیڑھا پن چھوڑیے، اخلاص عطا کیجیے، تخوہ عطا کیجیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنائیے، عاجزی، ان کے ساری شکر گزاری، نعمتوں کو یاد کریے. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اصول بتائے، وہ اصول اگر ہم اپنائیں ناشکری نہیں کر سکتے انشاءاللہ. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اپنے سے کمتر کی طرف دیکھو، اپنے سے بڑھتر کی طرف مت دیکھو. اگر تم اپنے سے بڑے عہدے کے لوگوں کو مال میں، دولت میں، دنیا داری میں دیکھو گے، اس بات کے امکانات ہے کہ اللہ کی نعمت جو آج تمہارے جسموں پر ہے تم نعمتوں کی بھی ناشکری کر دو گے. عید کی شاپنگ کے واسطے شوہر اب تک نہیں لے کے گئے، وجہ کیا ہے؟ پیسے جمع کر رہا ہوں، تنخواہ مل بھی گئی مگر خرچے اتنے کہ پیسے جمع کر رہا ہوں، پیسے جمع کر رہا ہوں، پیسے جمع کر رہا ہوں. بڑی مشکل سے چاند رات کو ان کے پاس سے، ان کے پاس سے لے کے آ کے، بہرحال لے جا کے 1000-1500 کا جوڑا دلا دیا انہوں خوش. دوسرے دن گھر میں ملنے کے واسطے ان کے بہن عید، ان کا جوڑا جو دیکھے چہرے کا رنگ بدل گیا. آپ دلائش کیا انہوں میرے کو دیکھ کے بول رہے ہیں کہاں سے لیا، ماں مدینہ بلڈنگ کا دیکھ رہا. الا قلیل منہم، تھوڑوں کے سوا سب ناشکرے ہو جائیں گے کیا؟ کسی کے کچھ بہنے بولنے سے آپ کیا ناشکری اختیار کر لیں گے؟ الا قلیل منہم، عاجزی اختیار کیجئے. جس معاملے میں اللہ نے دیکھو کہ آپ برتر کی طرف دیکھے آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے. آپ سے کمتر رشتے دار کی طرف دیکھو جس کو اس کا شوہر عید کے موقع میں کپڑے دلا ہی نہیں سکا، کسی اور کے صدقہ دیے ہوئے کپڑے پہن کے عید کر رہے ہیں وہ لوگ، ان کی طرف دیکھو.
تب اس بات کی امید تمہارے آنکھ میں جو 1200-1500 کا جوڑا ہے اس کی بھی قدر تم کو ہو جائیں گی کہ اللہ ان کو تو کچھ نہیں ملا ہم کو تو اب یہ بھی عطا کر دی. تو لہذا شکر گزاری کا پیغام اس رکوع سے ہم کو ملا ہے. سورۃ البقرہ سورۃ نمبر 2 کا 38 رکوع ہماری اس نشست کا جو پیغام قرآن چل رہا ہے اس کے لیے ہم نے آخری رکوع اس کو چنا ہے. بڑی اہم بات ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے نازل بھی رکوع نمبر 30 آیت نمبر 274 اور 281. اس رکوع میں سود کی حرمت اور معاشرے اور فرد پر اس کے نقصانات کا تذکرہ کیا گیا ہے. دوسرا گزشتہ 2 رکوع میں ریا کے بارے میں تھا اور اس رکوع میں ربا کے بارے میں یعنی سود کے بارے میں. اس رکوع سے جس آیت سے ہم بنیادی پیغام حاصل کرنے والے ہیں وہ آیت نمبر 276 ہے. بڑی توجہ سنیں, ہمارے معاشرے میں ہمارے گھروں میں ہمارے کاروباروں میں جہاں جہاں سے سود داخل ہو رہا وہاں وہاں غور و فکر نہیں کیا جا رہا, پہلے اس کے نقصانات دیکھیں گے, آیت میں حکم کیا اس بات کو دیکھیں گے, اس کے بعد کیسے آج کل گنجائش کے نام پر لوگ جو سودی کاروبار کر رہے ہیں, ہو سکتا ہم میں سے جانے انجانے میں کوئی بیٹھے ہوا ہے اسی لمحے سود کے کاروبار تمام چھوڑ دینا ہے. آیت آپ کے سامنے ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذين يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه وانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. سود خور, اب جب سود خور کا لفظ آ گیا تو انہیں سمجھنا جو خالی سود کھا رہا انہیں نہیں, سود بھرنے والا, سود کھانے والا, گواہی دینے والا, دستاویز لکھنے والا, سب سود خوروں میں. سود خور لوگ نہ کھڑے ہوں گے مگر اس طرح, کہاں؟ اپنی خبروں سے اٹھتے وقت میں, مگر اس طرح کھڑے ہوں گے جس طرح وہ کھڑے ہوتا ہے جسے شیطان چھو کر خبتی بنا دیتا ہے. انتہائی ذلت کے عالم میں سود خور قبر سے اٹھنے والا ہے. کھانے والا, کھلانے والا, گواہی دینے والا, دستاویز لکھنے والا, سارے کے سارے ان کی حالت یہ ہونے والی ہے. یہ اس لیے کہ یہ کہا کرتے تھے کہ تجارت بھی تو سود کی طرح ہی ہے نا بھائی, حالانکہ اللہ نے تجارت کو حلال قرار دے دیا اور سود کو حرام قرار دے دیا. پہلا ذہن سے غلط فہمی نکال دیجئے. لوگ یہ بولتے ہیں بھائی دیکھو اس میں بھی پیسہ کما رہے, اس میں بھی پیسہ کمانے, غلط کیا ہے, انہیں بھی تجارت کیسا دکھ رہا نا. اللہ عز آپ کے قریب یہ بات تجارت دکھ رہی ہوں گی لیکن اللہ عز و جل ڈیفرنسیشن کر دیا, یہ تجارت حلال ہے. یہ چیز تم کو جو تجارت کے جیسی دکھ رہی ہوں گی مگر اللہ کے قریب حرام ہے, سمجھ جانا بس. تمہارے قریب تجارت کے جیسی دکھتی ہو مگر اللہ کی نظر میں یہ حرام ہے. ایک ڈکاشن ایک پیالی میں ڈال لو, ایک گلاس میں ہیورڈز 5000 ڈال لو, دونوں ایک جیسے دکھتے نہیں دکھتے مگر اللہ نے اسے حلال قرار دیا اسے حرام قرار دیا ہے. دودھ بھی ویسی ہے, گڑمبا سندھی بھی ویسی ہے, یہ حلال ہے یہ حرام ہے. کھوپڑی میں مثال بیٹھنے کے لیے بات دیا, آگے حدیث سن لے کہ عقل میں بات اترے تو اچھی بات ہے. اس کے بعد کیسا کیسا کر رہے ہیں وہ دیکھیے. شیطان چھو کر خبتی سے بنا دیا, ذلت کی حالت میں آدمی قبر سے اٹھنے والا ہے, محشر میں رہے گا کون؟ سود خور. وہ کہتے ہیں بھائی تجارت جیسا ہے ویسے ہمارے کو یہ بھی دکھ رہا مگر اللہ کہتا ہے اس کو ہم حلال قرار دیے اس کو ہم حرام قرار دیے. پھر اللہ عز و جل کہتے ہیں جو شخص اپنے پاس آئی ہوئی اللہ تعالی کی نصیحت سن کر, آگے نا نصیحت لیے رک گیا سود کھانے سے, فلہو ما سلف, اب تک جو سود کھا لیا ہم اس کو معاف کر دیے. فلہو ما سلف, آیت میں یہاں سلف کا ورڈ ہے, ہم جیسا بولتے ہیں سلفی, مسجد بار بار دیکھیے سلفی لکھے ہوا ہے, مطلب گزرے ہوئے. فلہو ما سلف, گزرا ہوا. سلف سے مراد کون ہے؟ صحابہ اکرام کی جماعت جو گزر چکے. سلف سے مراد کون ہے؟ تابعین کی جماعت جو صحابہ کے نقش قدم پہ چلتے تھے. سلف سے مراد کون ہے؟ تبع تابعین کی جماعت جو صحابہ کے نقش قدم پر چلتے تھے. فلہو ما سلف, سلفیت سے مراد یہ ہے صحابہ اکرام کا منہج. فلہو ما سلف, تو گزر گیا, اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے, آگے مت کھاؤ. پھر اللہ عزوجل کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف ہے اور جو پھر دوبارہ حرام کی طرف لوٹا
سن لیے سمجھ لیے ہاؤ بھائی مگر مجبوری ہے نہیں ہو سکتا, تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ جہنمی ہیں. اللہ اکبر, سن لیے سمجھ لیے چھوڑ دیے پھر پلٹے وہ جہنمی ہیں, ایسے لوگ ہمیشہ ہی اس میں رہیں گے. اللہ اکبر, ہمیشہ ہی اس میں رہیں گے. آیت واضح ہیں, اگر عقل ہے ہم کو تو اللہ عز و جل واضح انداز میں ہم کو سمجھا دیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, کیسا کیسا سود آ رہا پہلے انجام دیکھ لیجیے, اس کے بعد بتائیں گے انشاءاللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سود کھانے کے جو گناہ کے درجات ہیں وہ 72 درجات ہیں, 72 لیول سے گناہ کے, ایک سود کھانا ایک سود کھانا. سب سے کم تر جو سود کھانے والے کا درجہ ہے گویا ایسا ہے کہ اس نے اپنی ماں سے شادی کرنے کو پسند کر لیا. اللہ, جس طرح کوئی آدمی اپنے ماں سے شادی کرنے کی بات سے کراہیت کرتا ویسا ہی سود کھانے سود بھرنے پہ کراہیت ہونا, ہاں کام جائیں گا آپ کا. سود کا نام سنتے آپ کام جانا, ایسا ماں سے شادی کرنا جیسا ہے, جتنی بری لگتی بات اتنی بری سود کھانے کی بات بھی لگنا. دوسری حدیث, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک درہم جو سود کے طور پر کوئی آدمی کھائے یہ زنا کے 36 حرکتوں سے زیادہ بدتر گناہ ہے. ماں سے نکاح کرنے کی مترادف بات, زنا کے 36 گناہ اس سے بھی بڑھ کے بھینکر گناہ سود کھانا ہے. کیا ہے سود؟ اس حدیث کے بعد دیکھیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں نے معراج کے موقع پر دیکھا کہ خون کی نہر تھی. اللہ اکبر, خون بہ رہا تھا, اس میں خون کی نہر میں ایک آدمی تیر رہا تھا اور خون کی نہر میں تیرتے ہوئے وہ کنارے پر آتا ہے اور کنارے پر ایک دوسرا آدمی بیٹھا ہے جس کے ہاتھ میں گندک کے پتھر ہیں, وہ پتھر اس کے منہ میں ٹھونس دیتا ہے وہ دوبارہ نہر میں گر جاتا, وہ پھر تیرتا ہوا کنارے پر آتا ہے پھر پتھر ٹھونس دی جاتے پھر خون کی نہر میں تیرتا. خون معمولی کپڑوں کو لگا تو کتنی بدبو آتی, آدمی کراہیت کرتا, انہیں تو تیر رہا خون کی نہر میں. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتوں سے کس کا معاملہ ہے, کون ہے گنے گا؟ فرشتوں نے کہا یہ وہ آدمی ہے جو دنیا میں سود کھاتا تھا, اتنی بدبودار زندگی عذاب کی اس کے لیے ہے. خون میں لطپوت, جیسا مال میں لطپوت تھا سود کے ویسا خون میں لطپوت ہو جائے گا, شیطان چھو کر خبتی بنا دے گا. 36 گناہوں سے بدتر, ماں سے شادی کرنا جیسا ہے ویسا سود کھانے سے کرائیت ہونا. یہ چار باتوں کو ذہن میں رکھیے. آیت کا وہ ٹکڑا وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا, یہ بھی ٹکڑا ذہن میں رکھیے, جو چھوڑ دے گا اب انشاءاللہ فلہو ما سلف, اللہ معاف کر دے گا, لیکن پھر کرے گا وہ جہنمی. اللہ عز و جل نے کہا. پوائنٹ نمبر ون, ہمارے معاشرے میں ہمارے گھروں میں ہمارے کاروباروں میں ہمارے گاڑیوں سے کیسے سود داخل ہو رہا. پوائنٹ نمبر ون, پہلا سود جو داخل ہوتا ہے عام طور پہ لوگوں کی زندگیوں میں وہ فکس ڈپازٹ کے ذریعے داخل ہوتا. پہلے اصول دیکھ لیجیے آپ, سود کا اصول کیا ہے. مثال کے طور پہ آپ سے میں پوچھا کہ بھائی 100 روپے ادھار دیجئے 3 دن کے بعد دیتا ہوں, ذرا بچوں کو آواز مت کرنے لگو, 100 روپے دیجئے 3 دن کے بعد دیتا ہوں. آپ 100 روپے میرے کو دیے, 3 دن کے بعد میں ادا نہیں کر سکا, میں بولا بھائی اور 1-2 دن کی ضرورت پڑ دے دیجئے. آپ بولے بھائی اور اگر آپ 2 دن مانگ رہے ہیں تو آپ 50 روپے بڑھ کے دینا, تو یہ 150 روپے جو آپ دے رہے ہیں 50 روپے یہ سود ہے. اصول, پیسے کے بدلے پیسہ حرام ہے الا یہ کہ جتنا پیسہ دیا جائے اتنا پیسہ لیا جائے, یہ بیسک اصول ہے. کسی کو آپ 10 روپے دیے تو 10 روپے لیو, 12 روپے لیں گے تو 2 روپے سود اس کے اوپر ہوتا. 1,00,000 روپے دیے 1,00,000 روپے لینا, 1 مہینہ ہوتا کہ 10 دن بڑھتے کی 5 دن بڑھتے کی 1 سال بڑھ جاتا کہ اس کی حالت کی وجہ سے, مگر آپ 1 روپیہ بھی اس کے اوپر بڑھ کے لیں گے تو سود میں شامل ہوتا. 5 گناہ جو ہے وہ ذہن میں رکھ لیجیے. اب بنیادی بات, فکس ڈپازٹ کیا ہے؟
بچی کی شادی کے واسطے، پڑھائی کے واسطے، باہر جانے کے واسطے، فلاں کے واسطے، اس کے واسطے، اس کے واسطے، والدین جاتے پیسہ لیتے، 5 لاکھ روپے ڈال دیتے فکس ڈپازٹ بینک میں۔ جب 5 لاکھ روپے آپ ڈال دیتے تو 5 سال تک پیسے کو ہاتھ نہ لگا سکتے، 5 سال کے بعد انہیں بولتا کہ آپ 5 سال کے بعد آئیے، یہ آپ کے 5 لاکھ روپے آپ کو 7 لاکھ کی شکل میں ملیں گے، 2 لاکھ روپے بڑھ کے۔ اصول کیا ہے بولیے؟ پیسے کے بدلے پیسہ حرام ہے، الا یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا۔ 5 لاکھ دے رہے ہیں، لے رہے ہیں کتنے؟ 2 لاکھ بڑھ کے، تو کیا ہو گیا ہے؟ جتنے فکس ڈپازٹ ہے کولیپس کر دیجئے آپ، جتنے فکس ڈپازٹ ہے کولیپس کر لیجئے۔ یا لوگوں کا مزاج جو بعد میں بن گیا وہ بعد میں دیکھیں گے، چور سودا کھا کے ایک نیا فتویٰ ڈال لیے گھروں میں بیٹھ کے بنایا، وہ بعد میں دیکھیں، پہلے سود کیسا کٹاتا وہ دیکھیں۔ فکس ڈپازٹ یہ، سود کلیئر سود۔ دوسری چیز سیونگ اکاؤنٹ، بینکوں میں جتنا بھی سیونگ اکاؤنٹ آپ کے پاس رہتا، واضح ہے، کلیئر ہے، اس کے اندر سود آتا آپ کو معلوم ہے۔ اب لوگوں کی بہانے بازی یہ بنی، اب بھائی کیا کر سکتے، نہیں کھائیں گے، بغیر ثواب کی نیت سے کسی کو دے دیں گے۔ یہ فتویٰ جیب میں رکھو، جیب میں پھینکو اٹھا کے۔ آپ کو جب معلوم ہو چکا ہے کہ یہ سود ہے، یہ بغیر ثواب کی نیت سے دینے کا سوچ رہے کے واسطے، آپ کے پاس آپشن ہے کرنٹ اکاؤنٹ کا، سارے سیونگ اکاؤنٹ کولیپس کرائیے، یا دوسرا آپشن آپ کے پاس یہ کہ بینک کو ڈکلیریشن دکھ کے دینا کہ ہمارے اکاؤنٹ میں جو بھی سود آتا ہم سود نہیں لیتے، اگر تم کرنٹ اکاؤنٹ ہم کو بنا کے نہیں دینا چاہ رہے تو ہمارا ڈکلیریشن ہے کہ ہم کو آپ سود بھی نہیں ڈالنا، ہم ہماری اصلی رقم اس نکالیں گے۔ تیسرا آپشن آپ یہ کر سکتے، نہیں بھائی کرنٹ اکاؤنٹ کا آپشن ہے انڈیویجل لیول پر، سنگل آدمی کے نام پہ آتا ہے نہیں، سیونگ اکاؤنٹ ہے، تو جتنا آپ مثال کے طور پہ 10,000 روپے ڈالے، پھر 10,000 روپے ڈالے، پھر 10,000 روپے ڈالے، پھر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ بھائی اب یہ سود اتنا ہو گیا، آپ اتنا ہی نکالنا جتنا آپ کا پیسہ ہے، جو سود رہا وہ بینک کے اکاؤنٹ میں رہنے دو، نکالو ہی رکھو آپ، نکالو ہی رکھو آپ۔ ارے نہیں، اگر چھوڑ دیے تو مندرا بنا دیتے، چھوڑ دیے تو چرچا بنا دیتے، تمہارے کی فکر، تمہارا پیسہ ہے، چرچ بنتا کی، مندر بنتی کی، بم بنتا کی، کیا بنتا کی، تم یہ سوچ رہے ہیں اپن چھوڑ دیے تو، تمہارا پیسہ ہے نہیں، تمہارا پیسہ وہ ہے جو تم ڈالے بینک میں، 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 جو ڈالے وہ نکالو، جو نہیں ہے وہ چھوڑ دو، ڈکلریشن لکھ کر دے دو، کرنٹ اکاؤنٹ بنتا بہت اچھی بات ہے، نہیں بن سکتا جو ڈال رہے ہیں وہ نکالنا، نہیں بھائی باہر سے شوہر بھی جاتے ہیں، سیونگ اکاؤنٹ مینٹین کرنا پڑتا، مینٹین کرو آپ، مگر آپ کی اصلی رقم ہی نکالنا۔ اتنے دیڑ ہوشیار رہتے لوگ، رمضان میں زکات کے علاوہ بھی لوگ آتے منگنے، تو یہ سودوں کا پیسہ جمع کرتے، فون آ کر کے رشتے داروں کو بولتے تمہارے سیونگ اکاؤنٹ میں جو سود آیا وہ دیو، تمہارے کو تو کچھ بھی کرنا نہیں ہے نا، دے دو۔ یہ جو چندے منگنے والے مدرسے کے لوگ آتے، 300-500 جن کو جینا رہتا، بغیر ثواب کی نیت، بغیر ثواب کی نیت، کیا تم شہنشاہ کے امیتابھ بچن ہے؟ رات میں جو سو لوٹ رہے ہیں، دن میں فقیروں کو بانٹ رہے ہیں، حرام کا مال، کون سا دن نکالے بھائی، یہ سمجھ نہیں آ رہا، منگ منگ کے سود جمع کر رہے ہیں، نہیں آج کے زمانے میں جی نہیں سکتے، بہت جی رہے ہیں، تم نے جی رہے ویسا جی کے بتا دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پھٹے درخواست مت رکھو دنیا کے سامنے، لوگوں کو الو دیوانا مت بنائیے آپ۔ سیونگ اکاؤنٹ کلیپس، یہ 3 آپشن، فکس ڈپازٹ ڈال دیے تھے نہیں معلوم تھا، اب معلوم ہو گیا، جب بھی فکس ڈپازٹ سے پیسہ نکالیں گے اتنا ہی رقم نکالیے جتنا آپ ڈالے، 5 لاکھ کچھ نکالو، 2 لاکھ چھوڑ دو، ارے اپنا ہے نہیں بھائی تمہارا پیسہ، کیوں پر اپنا 2 لاکھ کچھ نہیں ہوتا، آپ کا ہے نہیں، جو آپ ڈالے تھے وہ آپ کا ہے۔ تیسری چیز چٹھیاں، گھروں میں عورتیں چلاتے چٹھیاں، ہر بستی میں ایک آپا مشہور رہتے، عورتوں کو لے رہے ہیں چٹیاں چلا رہے ہیں، کتنے کی چٹی؟ 10,000 کی چٹی، کتنے لوگ؟ 10 لوگ، ہر مہینہ کتنے دینا؟ 1,000 دینا، کتنے مہینے دینا؟ 10 مہینے دینا،
اب کیا کرتے، ہر مہینہ 10 جنے 1000 روپے جمع کر رہے ہیں، کتنے پیسے ہو گئے؟ پہلی چٹی کس کو نا، آپ کو 7500 روپے، 2500 روپے کمیشن، محنت، گھر کو جا کے لے رہے ہیں، گھر کو جا کے دے رہے ہیں، جیب میں رکھیے اس کو بھی، پرس میں رکھو، آپ سود کھا رہے ہیں، اور جو 7500 لے رہے ہیں 10000 بھر کے، یہ سود بھر رہے ہیں 2500 روپے، سود ہے چٹھی کا کاروبار، چٹ فنڈ کا کاروبار، مارگدرشی چٹ فنڈ، فلاں فلاں چٹ فنڈ، یہ چٹ فنڈ، وہ چٹ فنڈ، سود 10ویں مہینے میں جو لیتا 10000 بھر کے، انہیں 12000 روپے لیتا، 2000 روپے سود کھا رہا ہوں، اتنے دن رکا نا بھائی، چٹھی اس طریقے سے آپ چلا سکتے، جتنے بھر رہے ہیں اتنے آپس میں بھائی مدد ہو جاتی، ہر مہینہ ہر آدمی 1000 روپے دیں گا، ایک ایک آدمی کو 10000 روپے ہر مہینہ ملتے جاتا، نہیں میرا کمیشن چٹھی ڈالے کے واسطے، مدد کر لو، 10000 روپے آج مل رہے ہیں، 10 انسٹالمنٹ میں پیمنٹ مل رہا ہے، یہ تمہارے کو احسان مل رہا لوگوں کا، اس کے اوپر کمیشن کا نام دے کے، محنت کا نام دے کے، پیٹرول کے خرچے کا نام دے کے، بھائی ہم جا کے سب چٹھی والوں سے پیسے کلیکٹ کر رہے نا، وہ الگ لے لو، مگر جتنے بھرنا ہے اتنے دینا، سود ہے چٹھی کا کاروبار، مگر جتنے کی اتنی اگر کر لے رہے ہیں دوست آپس میں، 50000 کی چٹھی ڈالی ہے، 5 لاکھ کی چٹھی ڈالی ہے، تاکہ بھائی اپن بھرتے رہیں گے آپس میں، 5 لاکھ میرے کو ہے تو کچھ فائدہ ہو سکتا، کچھ کام کر سکتا ہوں، پھر تمہارے کو ملتا تم کام کرو، مگر وقتی طور پہ بھر دینا، ایسا جائز ہے، لیکن وہ چٹھی جس میں کمیشن کاٹتے یا چٹھی اڑا دیتی سیکیورٹی اس کو دے لیتے، ایسے چٹیاں جس میں پیسے کٹتے یا پیسے جو سو کم ہوتے، یہ چٹھی حرام ہے۔ چوتھی چیز، کریڈٹ کارڈ، ذرا بیٹھ جاؤ بیٹے، ایک جگہ بیٹھو، کریڈٹ کارڈ، کریڈٹ کارڈ کیا ہے؟ سود کیسے، نار پیڑ نہ دھو کے بیٹھے ہوئے صبح صبح فون آ گیا، سر آپ کا بینک جو ہے سو آپ کو کریڈٹ کارڈ دینا چاہ رہا، 50000 اس کی لمٹ ہے۔ آپ بولیں گے بھائی سالوں سے منگ منگ کے تھک گیا، بیوی کے بھائیوں سے نہیں دیے، نہیں دیکھو کتنا اچھا ہے، اللہ میری دعائیں تو سن لیا، حرام کے ذریعے مدد آ گئی، اللہ اکبر، اللہ کے اوپر ڈال دیے بیٹے۔ کریڈٹ کارڈ آپ لیے، لے کے آپ یا کرتے جا کے کریڈٹ کارڈ استعمال کر کے ریلائنس میں عید کے کپڑے خریدے، ترکاری خریدے، شاپنگ کر لیے، 50000 آپ کو لمٹ دیتا ہوں، لمٹ دے کے یہ کرتا ہوں، جب لمٹ دینے کے بعد بولتا کہ آپ آج اگر 10000 روپے کی شاپنگ کر لیے کوئی شاپنگ مال سے، 45 ڈیز گریس پیریڈ رہتا، یا 40 دن گریس پیریڈ رہتا، یا 1 مہینہ گریس پیریڈ رہتا، یعنی 1 مہینے کے اندر اگر آپ وہ 10000 روپے ادا کر دیے، آپ کو سود نہیں لگتا جتنے کا ہوتا۔ ایک چیز، اب لوگ کیا بولتے ہیں، یہ تو جائز ہے نا بھائی، یہاں تک جائز ہے، مگر جب آپ ایگریمنٹ لیتے کریڈٹ کارڈ کا، اس کے اوپر آپ دستخط کر کے آتے، اگر میں ایک بھی دن لیٹ ہوا تو میں سود بھرنے تیار ہوں، آپ اللہ کے احکام کی خلاف ورزی پہ دستخط کر کے آگے میں تیار ہوں بول کے، یہ حرام ہے، اس واسطے کریڈٹ کارڈ نہیں لینا، اس واسطے کریڈٹ کارڈ حرام ہے۔ لیکن دوسرا طریقہ کریڈٹ کارڈ میں ڈائریکٹ سود جو انوالو ہوتا، آپ کریڈٹ کارڈ لیے شاپنگ نہیں کرتے، کوئی بھی اے ٹی ایم کو جا کے کریڈٹ کارڈ گھس کے 5000 روپے نکال لیتے، جیسا 5000 نکالتے وہی مومنٹ سے آپ کو سود شروع ہو جاتا، وہی ٹائم سے پیسے پہ امیڈیٹ کیلکولیشن ہوتا انٹرسٹ کا، پروڈکٹ پہ 40 دن کا گریس پیریڈ دیتا، لیکن یاد رکھیے آپ کو وہاں بیعت کرنا پڑتا، میں بھرنے تیار ہوں۔ چوتھی چیز میں یہ ہے کہ بعض لوگوں کا بزنس ایسا ہوتا جو فورن ویسٹرن کنٹریز سے چلتا، جس کے بعض کمپنی ایسے رہتے کریڈٹ کارڈ سے پیمنٹ لیتے، آخری درجے کی مجبوری ہے، کریڈٹ کارڈ سے پیمنٹ لیتے، اس کے علاوہ ڈیبٹ کارڈ سے پیمنٹ لیتے نہیں، انہوں صرف کریڈٹ کارڈ سے پیمنٹ لیتے۔ اگر آپ نے کیش رکھے ہوا ہے ہاتھ میں، بھائی کیش رکھے ہوا ہے نہیں لے رہا ہے، نہیں کریڈٹ کارڈ سے لے رہا، ایسی بعض مجبوری کی شکل میں جہاں پر کریڈٹ کارڈ سے خریدنا ہے اور اس کے علاوہ دوسرے کا مل رہا ہی نہیں، دوسرا کوئی بھی آپشن نہیں دے رہا، ڈیبٹ کارڈ کا، آن لائن ٹرانسفر کا دے رہے نہیں، انہیں تنہا ہے، انہیں اکیلا ہے، لینا ہے، اس کے بعد نقصان ہے، تب آپ کیش ہاتھ میں رکھے ہوئے ادھر پروڈکٹ لیے دوسرے دن جا کے بینک میں جمع کر دیے، یا ادھر آدمی کو بینک میں بھیجے ادھر آپ کارڈ سے گھس لیے، یہ جہاں کما اتنی گنجائش علماء کرام نے دی ہے اس اعتبار سے، مگر فیشن کے طور پہ رکھ لینا بھائی، ضرورت کے طور پہ کوئی کام آنے والا نہیں ہے، دیکھو صرف کریڈٹ کارڈ کام آنے والا ہے۔
اللہ تعالیٰ نہیں, صرف کریڈٹ کارڈ کام آنے والا ہے. فکس ڈپازٹ حرام, سیونگ اکاؤنٹ کا سود حرام, تیسرا چٹھی کا کاروبار حرام, چوتھا کریڈٹ کارڈ جیب میں رکھ کے خالی فیشن کو کھینچ دینا یہ حرام, گنجائش کیا ہے اس کے اندر بتا دی گئی. پانچویں چیز انشورنس پالیسی, گاڑی لیے تو اب نئی گاڑی جب آپ شو روم سے لیتے تو نئی گاڑی جو شو روم سے لی جاتی گورنمنٹ کا رول ہے انشورنس کرانا, یہ تو کرانا ہی پڑتا. آپ 5,000 روپے گاڑی کو ہے, کار لیے تو کار کو جو ہے سو تقریباً 50,000 روپے 30,000 روپے جو بھی انشورنس آپ کمپنی سے جاتا, کمپنی جو ریٹ بولتی ہے آپ کو گاڑی کا انشورنس کے پیسے اس میں مل کے رہتے, لے لیے 30,000 روپے کی آپ انشورنس کرا لیے, اتفاق سے آپ کی گاڑی کو کچھ ٹکر ہوئی اور آپ کمپنی کو گئے, کمپنی والا بولا دیکھو بھائی یہ معاملہ ہے آپ کا گاڑی کا, انشورنس ہے پوچھتا نہیں ہو ہے, ایک کام کرو نا جی اور ایک دو ہتھوڑیاں مارو, چھنی لے کے اور ایک دو ہتھوڑیاں مارتے ہو نا, مار کے بولتے انشورنس ہے نا تو وہاں کا 90,000 کا, وہ ڈوپے کو بتاتے فوٹو کھینچتے, رہتا کام 2,000 5,000 10,000 20,000 کا مگر اس کو کام کرا دیتے 80,000 کا, انشورنس کلیم کر لو بولتے, آپ بھرے تھے 30,000 وصول کر رہے 80,000, حرام ہے 50,000 اوپر کے کھانا. نہیں گاڑی میں بول رہا بھائی نہیں, حقیقت میں ایکسیڈنٹ ایسا ہوا کہ خرچہ 50,000 کا ہے, انشورنس والا آپ کو دے رہا صرف 30,000 روپے, آپ بھرے کتنے تھے 30,000 لیکن کلیم کتنے کر سکتے آپ 5,00,000 تک کلیم کر سکتے, 1,00,000 تک کلیم کر سکتے, لیکن انشورنس میں پیسے کتنے بھرے تھے 30,000, آپ 30,000 ہی کلیم کرو سے, بھائی میرے 30,000 میرے کو دے دیں باقی کے پیسے میں ڈال دیتا ہوں اوپر سے. تیسرا, اب ایک بار شو روم سے جب گاڑی لے لیتے تو گاڑی لے لینے کے بعد سال بھر میں 6 مہینے میں انشورنس کولیپس ہو جاتا, اب نیا انشورنس بنانا رہتا, کیا کرنا, ایک انشورنس آتا اس کا نام تھرڈ پارٹی انشورنس ہے, کیا ہے اس کا نام, تھرڈ پارٹی انشورنس, اورینٹل انشورنس یا سینٹرل جو سو گورنمنٹ کے جو انشورنس کمپنیاں ہیں یونائیٹڈ انشورنس یہ لوگ بناتے, بڑی سے بڑی کار آپ کی رہنے دو 3,000 میں انشورنس مل جاتا, اس کا سسٹم یہ رہتا بھائی 3,000 بھر دی آپ انشورنس کی سرٹیفکیٹ مل جاتی, ٹرافک پولیس کے چالان سے آپ بچ جاتے, گاڑی کو کچھ بھی ہوا آپ کی مرمت آپ کرا لینا ختم, تھرڈ پارٹی انشورنس کرائیے گاڑیوں کا کرانا ہے تو, بڑے بڑے پیسے ڈالنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, پیسے ڈال کے زیادہ وصول کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, اور پھر یہ تصور اللہ سے یہ توقع آپ کیوں رکھ رہے ہیں, ایکسیڈنٹ ہوا تو ہو گیا تو وصول کر سکتے, کیوں اللہ سے ویسی امید رکھنے جس کی تم اللہ عزوجل تم کو بولا نہیں کہ ایسا امید رکھو, اللہ سے اچھی امید رکھا کرو. تو لہذا انشورنس پالیسی تھرڈ پارٹی لگائیے. دوسرا لوگوں کے لیے ایک اور ایک معاوضہ یہ رہتا, ہیلتھ انشورنس پالیسی بنا لیتے یا لائف انشورنس پالیسی بنا لیتے, اس کا اصول یہ رہتا کہ آدمی اپنی زندگی میں پریمیم ہر مہینہ 30,000 بڑھتے بڑھتے 10 سال بھر کے 3,00,000 کا پریمیم کر لیتا, 3,00,000 بھرنا شروع کرا ایک آدمی, 3,000 بھرا 3,000 بھرا, 10 مہینے 3,000 بھرنا ہے, 10ویں مہینے تک کتنے پیسے ہوتے ہیں 3,00,000, اگر 6ویں مہینے میں انہوں مر گئے بڑھتے بڑھتے کتنے بھرے 36,000, 1,80,000 روپے بھرے مر گئے, تو بینک والا ان کو یہ بولتا آپ مر بھی گئے سمجھو 10 مہینے میں بھرنے سے پہلے آپ کی اولاد آپ کی بیوی کو پوری 3,00,000 روپے ہم دیتے, یہ لائف انشورنس پالیسی ایسی بھی حرام ہے, جتنا بھرے اتنا ہی لینا بابا, اگر چھپا کے بیٹے سے بیوی سے اگر مر گئے انشورنس پالیسی کی چٹھی ملی جا کے کلیم کر رہے ہیں 3,00,000 بابا بھرے تھے 5,00,000 مل رہے ہیں تو نہیں 3,00,000 ہی لینا بس, 2,00,000 وہیں مینیجر کو دے دیے گئے, نہیں صاحب وصول ہی نہیں ہمارے پاس آپ لے جائیے, وہ پیسے آپ کے نہیں, اس پہ استعمال کا خواب کا نہیں ہے, وہ آپ کے ہے ہی نہیں, اس واسطے انشورنس پالیسی بھی بند بنائیے, اپنے طور پہ الگ طریقے سے پیسے جمع کرنے کے بہت جائز طریقے, جائز طریقے سے پیسہ جمع کریے. ہیلتھ انشورنس پالیسی بہت ڈینجر, لوگ کیا کرتے ہیں آج کل بیٹھے بیٹھے فون آ رہا ہیلتھ انشورنس پالیسی بنا لو, کتنے کی 5,00,000 کی, مطلب یہ آپ کی طبیعت کچھ بھی خراب ہونے دو 5,00,000 روپے آپ کو کوئی بھی دواخانے میں اپولو ڈپولو کدھر بھی جاؤ آپ کو لگا دیتے, ہر مہینہ کتنے بھرنا, ہر مہینہ خالی 5,000 بھرتے رہو, کتنے سال کی پالیسی ہے 5 سال کی پالیسی ہے, ہر مہینہ 5,000 5,000 5,000 5,000 بھر رہا, یہ 5 سال کے اندر کبھی بھی کچھ بھی طبیعت خراب ہونے دو, اوپن ہارٹ سرجری ہونے دو, کڈنی ٹرانسپلانٹ ہونے دو, ہارٹ ٹرانسپلانٹ ہونے دو, کچھ بھی ہونے دو, 10,00,000 بل کیوں نہیں ہوتا, آپ کو پوری کمپنی دے دیتی, آپ بھرے کتنے تھے
تین سال میں 1.5 لاکھ روپے تک بھرے تھے, باقی پورے جو سو 8.5 لاکھ روپے کمپنی جو بھر رہی ہے سود ہے. ہیلتھ انشورنس پالیسی, لائف انشورنس پالیسی. دوسرا, رہن کا گھر 5 لاکھ روپے لے کے گئے, گھر والے کو دے دیے, گھر والا 5 لاکھ رکھ لیا, آپ کو گھر دے دیا, کتنے سال کے واسطے؟ 3 سال کے واسطے. 3 سال تک آپ گھر کے پتھراں استعمال کر رہے ہیں, حمام استعمال کر رہے ہیں, نلاں استعمال کر رہے ہیں, دیواراں استعمال کر رہے ہیں, چھت استعمال کر رہے ہیں, چھاؤں کو استعمال کر رہے ہیں, قرضے دار آئے تو چھپنے استعمال کر رہے ہیں, سب استعمال ہو رہا. 3 سال کے بعد آپ اس کو بولتے یہ گھر لے لو, میرے 3 لاکھ میرے کو واپس دے دو. جہاں کا وہاں معاملہ ختم. لوگاں اس کو جائز سمجھ رہے ہیں, بالکل حرام ہے. اس لیے یہ جو آپ 3 سال گھر استعمال کرے, فائدہ اٹھائے 3 لاکھ دے کے, 3 لاکھ کے بدلے میں آپ کسی کے اوپر احسان کرے, اس کی ضرورت تھی, دوسرے کہیں جگہ آپ گھر لیتے, 3 سال کا آپ کا کرایہ لگ بھگ 1 لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ کچھ بھی بنتا تھا, یہ آپ کرایہ اس کو دینا, اس کے بعد دینا, اصل میں یہ ہے ڈپازٹ. لیکن نام اور رونق بدل دے کے لوگا رہن کا نام دے لیے. رہن ایسا نہیں ہوتا, رہن جائز ہے اسلام میں, لیکن یہ رہن کا نام نہیں ہے. مثال کے طور پہ پیٹرول پمپ پہ آپ جانے والے تھے, پیٹرول ختم ہو گیا, پیٹرول پمپ پہ آپ گئے, پیٹرول ختم ہو گیا, اس کو بولے بھائی جیب میں ہاتھ ڈالے کچھ بھی پیسے نہیں ہے, ارے کیسا؟ آپ بولے بھائی یہ میرا موبائل فون ہے بھائی, یہ رکھو 1 لیٹر پیٹرول ڈالو, گھر سے لا کے دے دیتا ہوں. انہیں موبائل فون رکھا, 1 لیٹر پیٹرول دھر دیا, 1 لیٹر پیٹرول بھر کے آپ گھر کو گئے, لا کے آپ پیسے دے دیے, موبائل فون رکھ لیے, اس کو بولتے رہن. موبائل گروی رکھے تھے آپ, موبائل رہن پہ رکھے تھے اس مدت کے لیے جب تک کہ آپ پیسے نہیں دے دیتے, لیکن اتنے میں آپ آئے, آپ آنے کے بعد انہیں بولا بھائی اتنا ٹائم دیا نا, ایک فون کال کر لینے دینا, اچھی بات لگایا, 5 روپے کا فون کال کرا, یہ 5 روپے سود ہے اس کے واسطے, کیونکہ مدت دے کے آپ سے 5 روپے کا فائدہ اٹھایا انہیں. بلکہ رہن اسلام میں احسان ہے, اللہ کی طرف سے آپس میں مدد کرنے کے لیے رہن کا سسٹم ہے. اللہ کے نبی اسلام زیرہ رہن رکھا کے جو لیے تھے, مگر اس کے بندے سود نے بھرے تھے, فائدہ نہیں اٹھایا تو کوئی یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو رہن کے گھروں میں کرایہ طے کیا جائے, کچھ نہ کچھ تو طے کیا جائے تاکہ سامنے والے پہ ظلم نہ ہو. جیسا بھائی دکان کھولتے ڈپازٹ بولتا انہیں کتنا ہونا, 5 لاکھ ڈپازٹ دیو, دے دیتے, دکان خالی کر رہے ہیں 5 لاکھ روپے دیتا, کرایہ نہیں دیتے دکاندار کو, یا مجبوری کا فائدہ اٹھاتے لوگوں کی. اس طرح جیسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. دوسری چیز, بائک, کار, ایکٹیوا داماد کے لیے لو یا اپنی ذات کے لیے لو, انسٹالمنٹ پہ جو لے رہی اس میں سود شامل ہے. 2 طریقے, انسٹالمنٹ کی جو شکل ہوتی ہے قسطوں کی اسلام میں جائز ہے, مگر کیسے؟ مثال کے طور پہ میں آپ کو بولا کہ بھائی 1000 روپے دیو, ادا کیسا کرتے قاضی میاں؟ بھائی ادا ایسا کرتا ہوں کہ میں آپ کو 2 قسطوں میں ادا کرتا ہوں, 500 روپے ایک مہینے میں دیتا ہوں, دوسرے مہینے میں 500 روپے دیتا ہوں, کتنے میں واپس دیا میں پیسے؟ 2. یہ جائز ہے. لیا کتنے تھا؟ 1000, واپس کتنے دیا؟ 1000, کتنے انسٹالمنٹ میں؟ یہ آپ احسان کریں میرے اوپر, انسٹالمنٹ جائز ہے. لیکن اب آپ بینک کے پاس گئے اور اس کو بولے پروڈکٹ, یہ چیز بنیاد یہ سمجھیے, پروڈکٹ ہے بھائی یہ بائک ہے 50000 کی, یہ خریدنا ہے میرے کو. اچھی بات, بینک والا آپ کو یہ بتاتا اگر آپ کو یہ چیز خریدنے کا ہے, یہ بائک ہے ایکٹیوا 50000 روپے کی, آپ کے پاس کتنے ہیں؟ آج کل 0 یا 1 روپی پے کر کے بھی آپ گاڑی لے سکتے. انہیں کیا بولتا, اچھی بات ہے 1 روپیہ پے کر دو, 1000 روپے 2000 روپے جو بھی پے کر دو, گاڑی کتنے کی ہے؟ 50000. کتنے مہینے میں اس کا پیسہ دیتے بھیا؟ 10 مہینے میں. کتنے مہینے میں؟ 10 مہینے میں. تو نہیں بولتا یہ گاڑی ہم آپ کو 55000 میں بیچتے. کتنے ہزار میں بیچتے؟ 2 نیتیں یہاں پر, ایک اگر پروڈکٹ گاڑی یعنی پروڈکٹ, فون یعنی پروڈکٹ, اگر پروڈکٹ پہ ایگریمنٹ ہو رہا, میرے پاس گاڑی ہے, آپ آئے خریدنے, میں بول رہا ہوں بھائی اب پیسے دے رہے ہیں آپ کو 50000 میں دے رہا ہوں, لیکن آپ بول رہے نہیں بھائی ابھی نہیں دے سکتا میں پیسے, 10 مہینے میں تھوڑے تھوڑے کر کے دیتا ہوں, میں بولتا ہوں میں آپ کو اس گاڑی 60000 میں بیچتا ہوں, یہ جائز ہے. پروڈکٹ بیچنے سے پہلے, پروڈکٹ جب ایگریمنٹ ہو جاتا,
اور ایگریمنٹ ہونے سے پہلے بات طے ہو جاتی, یہ جائز ہو جاتا. لیکن بینک والے کے پاس جب جاتے انہیں آپ کو پروڈکٹ نہیں بیچتا, بینک والا آپ کو بائک نہیں بیچتا کبھی بھی, بینک والا آپ کو بائک خریدنے کے واسطے پیسے بیچتا, اسی لیے پیسے کے بدلے پیسہ حرام ہے. بینک والا آپ کو بولتا اچھی بات آپ کو گاڑی خریدنا ہے, کتنے کی ہے؟ 50,000 کی. یہ 50,000 کی گاڑی خریدنے کے لیے آپ کو ہم 50,000 دے رہے ہیں, یہ 50,000 آپ 10 مہینے میں پے کریں گے تو 50,000 کے اوپر آپ کو 10,000 انٹرسٹ پے کرنا پڑے گا. تو آپ بینک سے گاڑی نہیں خرید رہے, گاڑی خریدنے کے لیے پیسہ بیچ رہا آپ کو بینک, اور آپ پیسہ خرید رہے, پیسے کے بدلے آپ پیسہ دے رہے, جو 10,000 روپے ایکسٹرا دے رہے وہ سود ہے. پروڈکٹ پہ کوئی بھی اگریمنٹ نہیں کرتا آپ سے, پروڈکٹ پہ اگریمنٹ باہر کر سکتے ہیں. میرے سے آپ خریدیے کوئی چیز, میرا اگر وہ بزنس ہے میں آپ کو پروڈکٹ بیچتا ہوں, موبائل فون ہے آپ سیمسنگ کے شروع میں جائیں گے آج لینا ہے یہ فون 25,000 میں مل رہا, آپ بول رہے 25,000 نہیں ہے, میں بولتا ہوں میرے پاس آئیے کتنے مہینے میں دے رہے ہیں, 3 مہینے میں یہ فون میں آپ کو 30,000 میں بیچتا ہوں, ایگریمنٹ کر لو. 3 مہینے میں ایک آدھ دن دو چار دن دیر ہو رہے ہیں تب بھی آپ کو کچھ بھی نہیں لگاؤں گا, انٹرسٹ کی بات ہی نہیں, یہاں پر پہلے سے طے ہو جا رہا اور ایگریمنٹ پروڈکٹ پہ ہو رہا. میں آپ کو پیسے نہیں دے رہا ہوں, یہ لو 25,000 جاؤ جا کے لے لو. اب 25,000 روپے میں کو 3,000 اگر دیو بولو تو یہ سود ہوتا. ایگریمنٹ پروڈکٹ پہ ہونا یا پیسے پہ ہونا؟ پروڈکٹ پہ ہونا. بینک والا بائک بیچنا, کوئی بھی آدمی بائک بیچنا, لیکن ایگریمنٹ آپ کا بائک پر نہیں ہوتا, انہیں بولتا جو پیسہ بیچے پیسے کے بدلے پیسہ حرام ہے, اللہ یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے. سونے کے بدلے سونا حرام ہے, اللہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے. کھجور کے بدلے کھجرو حرام ہے, اللہ یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے. گیہوں کے بدلے گیہوں حرام ہے, اللہ یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے. جو بارلی کے بدلے بارلی حرام ہے, اللہ یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے. صرف پیسے نہیں, گیہوں پہ بھی, جو پہ بھی, بارلی پہ بھی, کھجور پہ بھی سیم شرط لاگو ہوتی. آپ کسی کو گیہوں دیے کتنا, 10 کلو, 40 روپے کلو والا, اور اس کو بولے میں 10 کلو واپس کر دو, مگر شربتی گیہوں واپس کرنا جس کی قیمت 50 روپے ہے, یہ سود ہے. 40 کا دیے تو 40 پھر واپس لینا, اس طرح ذہن میں بات رکھیں. دوسری فکس ڈپازٹ, سیونگ اکاؤنٹ, چٹ فنڈ, کریڈٹ کارڈ, انشورنس پالیسی, رہن, بائک, کار لون, انشورنس. آخری بات, نیا شروع ہوا, اپنے لوگوں کو کیا عادت ہے معلوم, گنجائش نکال لینا. نیا شروع ہوا, پیسے ہیں بھائی, کچھ بھی کاروبار ہے تو بولو, کچھ بھی کاروبار ہے تو بولو. ارے ہے بھائی, کیا ہے کاروبار؟ آپ دے دو پیسے, ہمارے کاروبار ہیں کپڑوں کے, گیہوں کے, چاول کے, فلاں کے, اس کے, اس کے, لگا دیتے پیسہ. کیا دیتے مہینہ آپ کو؟ کتنے پیسے دے رہے ہیں آپ؟ 1,00,000 روپے. 1,00,000 روپے میں مہینہ آپ کو ہم دیکھیے آپ 3,000 روپے پرافٹ دے دیتے. اچھی بات ہے, لے لو. لکھا ہی نہیں, پڑھا ہی نہیں, میرا پیسہ چاول میں لگا رہے, میرا پیسہ پانی میں لگا رہے, میرا پیسہ سونے میں لگا رہے, میرا پیسہ چاندی میں لگا رہے, میرا پیسہ کپڑوں میں لگا رہے, میرا پیسہ دال میں لگا رہے, میرا پیسہ اناج میں لگا رہے. 1,00,000 روپے دے دو, جنرل لوگ کر لے رہے ہیں پھرتے پھرتے, 1,00,000 روپے لے لے رہے ہیں, اس کو دے دے رہے, اس کو دے دے رہے, کچھ بھی کر لے رہے. منافع 3,000 آ رہا کی نہیں آ رہا کی؟ سامنے والے کو 3,000 دے کر ڈھکلتے جا رہے ہیں, انہیں 3,000 میں خوش ہے, انہیں 1,00,000 روپے لگا کے کماتے بھی جا رہا, نئے بھی کماتے جا رہا, پیسے رکھ لے کے کپڑے خرید رہا, گاڑی خرید رہا, سینڈ خرید رہا, گھڑیاں خرید رہا, فلاں خرید رہا. اور ایک ملتا, ارے بھائی 3,000 پابندی سے وقت پہ آ رہے ہیں, 1,00,000 روپے لگا ہمیں, 10 مہینے ہو گئے, 1 مہینہ ناگا نہیں ہے, 30,000 تو وصول ہی چکے, بچے کتنے؟ 70,000, تو بھی ڈال دے. ایسا باپ 10,00,000 روپے ڈال رہا ہوں, 10,00,000 روپے نہیں ڈال دیتا, اس کو بھی لے 3,000 لے, 3,000 لے, 3,000 لے, 3,000 لے. بھائی 2 سال سے 1 مہینہ ناگا نہیں ہوا, ایسا 5,00,000 میری طرف سے, 5,00,000 اس کا, 5,00,000, 10,00,000, 1,00,000, 50,00,000 جمع ہوتے چلے گئے, کروڑوں میں, خربوں میں, اربوں میں جمع ہوتے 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 ڈھگار بن گئی. یہ ڈھگار میں 3,000 چل رہا, ایک دن بھاگ. شروع کے لوگوں کے فائدے میں, پیچھے کے لوگوں 3,000 الفلا گروپ ایسے بھاگا, بڑے بڑے گروپ ایسے بھاگے. اس واسطے آپ پیسہ لگا رہے ہیں تو پہلے اللہ عز و جل سے ڈرتے ہوئے پیسہ لگا رہے ہیں. بھائی لگا رہے ہیں کہاں؟ آپ 1,00,000 روپے میں جاؤ تو 3,000 دے رہے نا میرے کو, اوکے بھائی. کبھی منافع کم آتا, کبھی منافع زیادہ آتا, 3,000 ہی کیوں دے رہے میرے کو؟
جہاں فکسڈ کر دیے سود ہو جاتا. کبھی 2000 آ رہا تو بھائی میرے کو 2000 ہی دیو, کبھی 1000 آ تو 1000 ہی دیو, کبھی کاروبار ہو رہا تو منافع دیو اس نے. مگر آپ بغیر نانگا 3000 کیسا بھی جانے سا. اچھا انہیں بھی 3 لاکھ, انہیں بھی 5 لاکھ, انہیں بھی 10 لاکھ, سب دے رہا, سب کا پیسہ انویسٹمنٹ میں چلے گیا, یا لادیوں کے لاریوں کے لاریاں, تھپیوں کے تھپیاں رکھے ہوئے. بغیر انویسٹمنٹ کے منافع کیسے دیا جا رہا؟ کھیل تماشا الو بنا رہے ہیں, اور الو بنانے جا رہا. آپ اپنے آپ کو بہت بڑے توپ سمجھ لے کے پیسے ڈال دیے. آپ کو تمیز ہونا چاہیے کہ حلال اور حرام میں پیسہ کہاں خرچ کیا جاتا ہے. پیسے کو خرچ کیا جاتا ہے تو ایگریمنٹ کس بات پہ ہونا چاہیے, ایگریمنٹ منافع پہ کیسا ہونا چاہیے, فیس ہونا چاہیے, منافع کم ہے تو کیا ہونا چاہیے, لاس ہوا تو کیا ہونا چاہیے, سب کچھ ہونا چاہیے. نہیں, لاکھ پہ 3 آ رہے ہیں تو بس سے مہینے کا خرچہ نکل جا رہا, راشن آ جا رہا, لاکھ روپے تو ہے نا, کچھ نہیں. بدتمیزی, کاروبار میں گندگی آ گئی, نیتوں میں کھوٹ آ گیا, سود لوگوں میں انوالو ہو گیا, لوگ سمجھ رہے نہیں. کلیئرٹی ہے بالکل آپ کریے, میں منع نہیں کر رہا ہوں اور کسی طرف اشارہ نہیں ہے میرا, مگر ہم جو دنیا میں چیزیں دیکھتے ہیں ان کی طرف واضح طور پہ آپ کو آگاہ کرنا ہے. پیسہ جان لگاتے لگائیے, مگر تحقیق کے ساتھ لگاؤ, کریکشن کے ساتھ لگاؤ, قرار کے ساتھ لگاؤ. حرام کا ایک نیوالا پیٹ میں جاتا دعا قبول نہیں ہوتی, حرام کا لباس پہن لیتے دعا قبول نہیں ہوتی. پیسہ آپ کا کہاں کہاں لگا دے رہا, لینے والا کہاں کہاں لگا دے رہا, لنگی عورتوں کے ناچ میں کہاں کہاں لگا رہا, آپ کو آئیڈیا نہیں ہے. ڈری اللہ عز و جل سے, اللہ عز و جل حلال کمانے کے لیے کہا, حلال کھانے کے لیے کہا, حرام کا ایک لقمہ میں پیٹ کے نیچے نہ جائے. لہٰذا ان باتوں کو دوستو ذہن میں رکھیے کہ سود ہمارے زندگیوں میں کہاں کہاں سے آ رہا ہے. جتنا بھی سود ہے ختم کریے, حلال روزی میں آئیے. یہ مت سمجھیے کہ بھائی آج کے زمانے میں نہیں چل سکتا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو چلا وہ قیامت تک چلنے والا ہے. تم کیا تمہارے سے 1 لاکھ بھی آگے تو کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے اس شریعت کو. تمہاری اپنی آخرت و دنیا تباہ کرنا چاہتے ہو تمہاری اختیار کی بات ہے. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی حلال سے محبت عطا کرے, حرام سے نفرت عطا کرے, حرام سے ہمیں دور رکھے, ہماری نسلوں کو, ہماری اولاد کو, ہمارے والدین کو حرام سے نفرت دے دے اور حلال سے محبت دے دے, توحید سے محبت دے دے. اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا وکرہ الینا الکفر والفسوق والعصیان وجعلنا من الراشدین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.